فقع در الله المكنون سر الله المخزون عالم ما كان وما يكون آبو دل انبیاء جانو دل اصفیاء مطلع ہر سعادت مطلع ہر سیادت خلاصے کائنات فخر موجودات حضور احمد مجتبی محمد مصطفی ارواحنا فدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھاؤں بلند آواز سے میرے ساتھ مل کر پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے بزمِ ثنائے زلف میں میری عروس فکر کو ساری بہار ہشت خلد چھوٹا سا عطردان ہے خوف نہ رکھ رضا ذرا تو تو ہے عبد مصطفیٰ تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے آج کی یہ محفل اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد میت ماضیہ فخر زمین و زمن سرمایہ اہل سنن سیدی اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان محدث بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی ذات ستودہ صفات کے حوالے سے انعقاد پذیر ہے اور ہم سب کی یہ مشترکہ خوش نصیبی ہے کہ اس کانفرنس میں وہ ہستی جلوگر ہے کہ جس مہاریرہ نے مولانا احمد رضا کو اعلیٰ حضرت بنایا اور خاندان کا چشم و چراغ یہاں پر موجود ہے ہماری یہ بے پناہ خوش نصیبی ہے یاد رکھنا اور اچھی طرح سے یاد رکھنا جتنے بھی چمکے ہیں کسی نہ کسی کے سر پر آل رسول کا سایہ ضرور رہا ہے بغیر اس کے کوئی نہیں چمکا امام اعظم چمکے ہیں تو سر پہ سایہ امام جعفر صادق کا ہے اسی طریقے سے آپ اور بھی زوات کو لیتے جائیں امام احمد رضا کے چمکنے کی وجہ بھی یہی ہے کہ وہاں ان کے پیر و مرشد تو نسب کے اعتبار سے بھی آل رسول تھے اور نام کے اعتبار سے بھی آل رسول تھے انہوں نے ایسا فیض ڈالا کہ امام احمد رضا کو چمکا دیا انشاءاللہ تبارک و تعالی میں امام اہل سنت کے حوالے ہی سے کچھ باتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا اللہ تعالی میری اور آپ سب کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرمائے دراصل یہ ہمارے لیے بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم نے اپنی بڑی بڑی شخصیتوں کو بہت محدود انداز سے ان کا تعارف کرانے کی کوشش کی ہے اور نتیجہ یہ ہوا کہ ہماری شخصیتوں کو ہم نے کبھی کرامتوں کے حوالے سے صرف متعارف کرایا یا پھر ہم نے کہیں پر ان کو کسی شیخ طریقت کے حوالے سے یا ہم نے انہیں کہیں پر صرف جو ہے کسی خاندان کے جو ہے وہ پیر کے حوالے سے یا کہیں پر ہم نے کسی شخصیت کو ایک عالم کے حوالے سے متعارف کرانے کی کوشش کی ہے ہم نے شاید حالات کے تقاضوں کا جائزہ لیے بغیر ہم نے ہستیوں کو اس اعتبار سے متعارف نہیں کرایا جیسے امام حسین کو آپ دیکھ لیں امام عالی مقام کی زندگی کے ہم صرف 3 دن پیش کرتے ہیں کیا امام کی زندگی کے صرف 3 دن ہیں یا امام پاک کی زندگی کے 56 سال ہیں خدا کی عزت کی قسم دنیا ان 3 دن سے جتنا متاثر ہے اللہ اکبر ان 56 سال کو بھی لوگوں کے سامنے ہم پڑھیں تب لوگوں کو پتا چلے گا مولا حسین کتنے حسین ہیں اسی طریقے سے ہم نے سرکار غوثیت ماں کو صرف کرامت دکھانے والے یا مردہ زندہ کرنے والے پیر کے حیثیت سے متعارف کرایا وہ پیر تو تھے ہی مردہ زندہ تو کرتے ہی تھے لیکن کیا ان کا کاروبار اس وقت کی اس دنیا کے اندر جب لوگ گھوڑے اور کھچروں پہ سفر کرتے تھے کئی ملکوں میں نہیں پھیلا ہوا تھا کیا اس حیثیت سے ہم نے ان کا تعارف کرایا اسی طریقے سے اور بھی بہت ساری چیزوں کو لے لیں جس طرح کا ظلم ان کے ماننے والوں نے گویا کہ اب تک کے ہماری ان ابتری شخصیتوں کے ساتھ کیا ہے وہی ظلم گزشتہ صدی کے مجدد امام احمد رضا
رضا خان محدث بریلوی کے حوالے سے بھی ہوا ہے. امام احمد رضا خان محدث بریلوی کو ہم صرف ایک ایسے مفتی کے حوالے سے پیش کرتے ہیں جنہوں نے لوگوں پر کفر کا فتویٰ دیا ہے. حالانکہ سچی بات یہ ہے اللہ اکبر, وہ امام احمد رضا جس نے ہر مسئلے میں بحثیت مفتی کردار ادا کیا ہے, لیکن جب تکفیر کا معاملہ آیا تو وہ مفتی بننے کی بجائے مستفتی بنتے ہیں اور علماء حرمین کی بارگاہ کے اندر جو ہے وہ فتویٰ طلب کرتے ہیں. لیکن اور انہوں نے تصدیق کی ہے, اس کا انکار نہیں, ہمارے اہل علم جانتے ہیں وہ فتویٰ بھی بہت مبارک ہے, وہ فتویٰ بھی لائق عمل ہے, ہم اس کے منکر ہیں ہی نہیں, لیکن ہم نے صرف اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا. نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ اکبر بہت سارے لوگ امام احمد رضا سے ان کا نام سن کر بچکنے لگے, ان کا نام سن کر کے جو ہے وہ لوگوں کے ذہن و دماغ میں ایک عجیب خطرہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسے لوگ ہوں گے. حالانکہ امام احمد رضا انہوں نے تکفیر بھی بے شک کی ہے گستاخان رسول کی, جو قرآن و سنت کا فیصلہ ہے, لیکن میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں صرف یہی ایک گوشہ ان کا نہیں ہے. امام احمد رضا جہاں بہترین اللہ اکبر رد باطل کرنے والے تھے, باطل عقیدوں کا رد کرنے والے تھے, جو فرض اعظم ہے جس کا کوئی سچا سنی انکار نہیں کر سکتا, وہیں پر امام احمد رضا اپنی قوم کے بہترین مصلح بھی تھے, وہ قوم کے اندر اصلاح بھی کرتے تھے. آپ مجھے بتائیں اس زمانے میں جو بدعت رائج تھی ان کا خاتمہ کرنے کی کوشش کرنے والے امام احمد رضا تھے. لوگ بھانتی کئی کئی دن تک کے لوگوں کو کھلاتے تھے, وہ امام احمد رضا ہی تھے جنہوں نے یہ بات پیش کی کہ بھانتی ایک ہی دن سنت ہے, اس کو حدیث مبارکہ سے بھی ثابت فرمایا. اسی طریقے سے اور بھی چیزیں ہیں, قبروں پر سجدہ کرنے کا جو معاملہ ہے اللہ اکبر, اس سے بہت بڑے لکھے لوگ پسند ہوتے ہیں, لیکن امام احمد رضا نے سجدہ تعظیمی کی حرمت پر زبدت الزکیہ نام کی کتاب قوم کو عطا فرمائی, جس میں احادیث کے وہ گل بوٹے پیش کیے ہیں کہ جس کو دیکھ کر کے پتا چلتا ہے علم حدیث میں امام احمد رضا کی ابقریت کیا تھی, وہ کیسے ید تولہ رکھتے تھے, اور کنز الایمان ایمان کا خزانہ امت محمدیہ کو دے کر کے گویا کہ قیامت تک کے اردو دا طبقے پر احسان کیا ہے. عشق رسول سے بھرپور ترجمہ, ادب توحید سے بھرپور ترجمہ, اولیاء اللہ کی تعظیم سے بھرپور ترجمہ, اللہ اکبر. بلکہ اللہ اللہ, ایک مرتبہ مولوی عبد الکریم پارے جو دوسری جماعت کے بڑے مفسر کہلاتے ہیں, انہوں نے یہ بات اپنی تقریر میں کہی تھی کہ امام احمد رضا نے بعض آیتوں کا ترجمہ اردو زبان میں ایسے کیا ہے کہ اگر قرآن اردو زبان میں نازل ہوتا تو میرے خیال میں شاید بے عینی ایسی ہی عبارت ہوتی. یہ ان کی اپنی فکر ہے, میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں تحصیت ناقی میں یہ بات عرض کر رہا ہوں, وہ مفکر بھی ہیں, وہ مدبر بھی ہیں, وہ مجدد بھی ہیں, وہ بہترین ادیب بھی ہیں, وہ بہترین خطیب بھی ہیں, وہ بہترین دائی بھی ہیں, وہ بہترین مسلم بھی ہیں, لیکن آج میں آپ کے سامنے جس بات کو پیش کرنا چاہتا ہوں وہ اپنے وقت کے بہترین سیاست دان بھی ہیں, وہ اپنے وقت کے بہترین ماہر معاشیات بھی ہیں. یہ کوئی غلو نہیں ہے, میں آپ کے سامنے حقیقت پیش کرنے لگا ہوں. آئیے دیکھیں اس وقت ہمارے ملک ہندوستان کے جو حالات ہیں, امام احمد رضا کے دور کے سیاسی حالات اور معاشی حالات سے کچھ مختلف نہیں ہیں, بہت یکسانیت ہے ان حالات میں اور آپ کے حالات میں. بہت لمبی چوڑی کوئی جے و تمہین کی بجائے میں فوراً اپنے عنوان پر آنا چاہتا ہوں. دیکھیے امام احمد رضا کے دور میں دوسری عالمی جنگ شروع ہو چکی تھی, اور ہمارے دور میں مفکرین کے کہنے کے مطابق, دانشوروں کے کہنے کے مطابق تیسری عالمی جنگ کا آغاز ہو چکا ہے. پھر اس طرح آپ دیکھیں سیاست اس وقت انگریزوں کی جو تھی, کس طرح ظلم کا ماحول تھا, کس طرح جبر کا ماحول تھا, حق تلفیوں کی کیفیت کیا تھی. اس وقت تو دنیا بھر کے ظالم حکمرانوں کا ظلم آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے. ہندوستان کے معاشی حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے تھے اس دور میں بھی, اور آج بھی دیکھیں آپ ہر دن چاہے وہ ٹی وی چینل چیخ رہے ہیں, پورا کمپنی بند ہو گئی, اتنے لوگ بے روزگار ہو گئے, اتنے لوگ بے روزگار ہو گئے. ایسے حالات میں امت مسلمہ کی ذمہ داری کیا ہے؟ اچھی طرح یاد رکھنا, ہمارا مذہب صرف نماز کی تعلیم نہیں دیتا, بے شک نماز افضل العبادات ہے, ہم نماز پڑھتے ہیں, نماز کی دعوت دیتے ہیں, نماز کے منکر کو ہم کافر کہتے ہیں, لیکن صرف اپنا مذہب
مذہب نماز کی دعوت نہیں دیتا، اپنا مذہب صرف تسبیح کے دانے گھمانے کی دعوت نہیں دیتا، بلکہ ہمارے یہاں تو ہمارے بزرگوں نے کہا ہے جو عالمی حالات پہ نظر نہ رکھے اسے نماز جمعہ کی امامت کا حق نہیں ہے، ہمارے یہاں حجروں میں بیٹھ کر کے مقید ہو جانے کا نام تقویٰ نہیں ہے، بلکہ عالم پر نگاہ رکھ کر کے قوموں کی قیادت و امامت کا نام تقویٰ ہے۔ ورنہ مجھے بتاؤ امام حسین سے بڑا خانقاہی کون ہے، امام حسین سے بڑا خانقاہی کون ہے؟ کہنے والے نے کہا تھا نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری۔ اللہ اکبر، جب امت فتنوں کا شکار ہو جائے، جب امت روٹی کے ٹکڑوں کو محتاج ہو جائے، جب امت جہالت کی وادیوں میں ڈوب جائے، اس وقت گوشہ نشینی نہیں کی جائے گی۔ گوشہ نشینی وہ کرتے ہیں جو غیر مفید ہوتے ہیں۔ صوفیاء کا مسلک وہ ہے کہ جو لوگ مفید ہیں ان کے لیے گوشہ نشینی جائز نہیں ہے، بلکہ وہ قوم کو اپنے سے مستفیض ہونے کا موقع دے۔ دریا کا کام ہے وہ سیراب کرے، سمندر کا کام ہے وہ لوگوں کو فائدہ پہنچائے، پھلدار درخت کا کام ہے وہ لوگوں کو پھل عطا کرے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، اللہ اکبر، یاد رکھنا، اللہ اللہ، ہمارے یہاں تصوف نامردی کا نام نہیں ہے، ہمارے یہاں تصوف حالات کے مقابلے کا نام ہے۔ دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں دب ڈال کر بات کرنے اور گفتگو کرنے کی لب و لہجے کا نام ہے، اس لیے کہ حسینیت سے بڑھ کر تصوف کیا ہو سکتا ہے؟ اس لیے آئیے اللہ اکبر، اس دور کے حالات معاشی طور پہ بے پناہ خراب تھے، اب بھی خراب ہیں، معاشی طور پہ حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، ایسے وقت میں مسلمانوں کو کرنا کیا چاہیے؟ امام احمد رضا نے اس پر ایک بہت مختصر رسالہ لکھا ہے، تدبیر فلاح نجات و اصلاح، ایک رسالہ ہے، حجم کے اعتبار سے بڑا مختصر ہے، بہت مختصر ہے، لیکن اس کی فکر جو ہے ایک عالمی فکر ہے، ایک آفاقی فکر ہے، اگر اس کو ہم رائج کریں آج بھی تو اس کے اثرات ہم دیکھ سکتے ہیں۔ ایسے وقت میں جب قوم مسلم کو کچلا جائے، معاشی طور پہ دبایا جائے، اس وقت امت کی ذمہ داری کیا ہے؟ امام اہل سنت امام احمد رضا خان محدث بریلوی نے چار نکات پیش کیے ہیں، اس میں سے پہلا نقطہ یہ ہے کہ اہل ایمان کو چاہیے کہ خرید و فروخت کے باب میں وہ ترجیح اہل ایمان کو دے، ان سے خریدیں، ان کو فروخت کریں، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی رونا رویا ہے کہ اہل باطل کا حال یہ ہے کہ وہ زیادہ سیلنگ اور کم پروفٹ پر راضی ہو جاتا ہے، مگر مسلمانوں کا پیٹ اور حرص اتنی بڑی ہوئی ہے کہ وہ اس پھل کی طرف توجہ نہیں کرتا، بلکہ سب سے زیادہ مہنگی چیز اگر کوئی بیچے گا وہ مسلمان، وہ کم منافع پر راضی نہیں ہوتا، حالانکہ آپ جتنا چاہے منافع لے سکتے ہیں، ناجائز و حرام نہیں ہے عام دنوں میں، اس لیے کہ فتح القدیر کے اسی جزئے پر تو کرنسی کے جواز کا فتویٰ دیا گیا ہے کہ عام حالات میں انسان اپنی ایک پیسے کی چیز کو 1,000 میں بھی فروخت کر سکتا ہے، 100 روپے میں بھی فروخت کر سکتا ہے، 1,00,000 میں بھی فروخت کر سکتا ہے۔ میں چھوٹا سا طالب علم ہوں، اگر میں غلطی کروں گا تو ہمارے علماء سے اسٹیج بھرا ہوا ہے محققین سے، وہ میری اصلاح کریں گے، میں بہت چھوٹا سا طالب علم ہوں، مرشد اجازت جلوہ گر ہیں، ان کے پیس سے بول رہا ہوں، آزت بھی اصلاح فرمائیں گے اگر کوئی غلطی ہوگی تو۔ یاد رکھیں، اگر ہم اس پر اس پالیسی پر عمل کر لیں کہ منافع ہم نے کم کمانا ہے اور سیلنگ زیادہ کرنا ہے، تو زیادہ منافع کمانے والوں سے ہم تجارت میں ترقی کر سکتے ہیں، لیکن یہ فکر آج مسلمانوں کی دھیرے دھیرے ختم ہوتی جا رہی ہے۔ لوٹ مار کا جو سسٹم ہے مسلمانوں کے اندر، اللہ ماشاءاللہ، آپ اس کو دیکھ لیں، اللہ اکبر، کسی سے لیا واپس کرنے کی توفیق نہیں، لوگوں کے بیوپاریوں کے مال دبا دیا، مارکیٹ کے سب سے زیادہ نام خراب ہے، مسلم بیوپاریوں کا نام خراب ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، جبکہ فرمایا گیا اگر تم نے کسی کا ایک پیسہ لیا ہے، ایک پیسہ، اور تم نے دنیا میں ادا نہیں کیا ہے، تو اس کے بدلے میں تم کو 70 نمازیں با جماعت ایک پیسے کے عوض میں قیامت کے دن دینی ہوگی، اس کا ثواب دینا۔
एक पैसे के एवज में और 100 पैसे मिलकर 1 रुपया बनता है। जो 1 पैसा ले तो 70 नमाजें बाजमात का सवाब, उससे दस्तकदार होना पड़ेगा उसके हक में जिसका आपने लेकर डुबा दिया। 1 रुपये में कितनी नमाजों का सवाब जाएगा और 100 रुपये में कितनी नमाजों का सवाब जाएगा, और हमने पढ़ी कितनी नमाजें, हमने इबादत कितनी की है। याद रखना, सिर्फ चेहरों की दाढ़ियों का रंग इस्लाम नहीं है। यकीनन दाढ़ी रखना सुन्नत है, अहनाफ के नजदीक एक मुश्त वाजिब है, उसका मैं मुनकिर नहीं हूं। लेकिन याद रखो, ये दाढ़ी, ये टोपी और ये सरों के अमामे के पेच देखकर अहले कुफ्र मुतासिर नहीं हुए थे। मुस्तफा जाने रहमत का वो किरदार जो मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया था, उससे मुतासिर हुए थे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सर पे तलवार तान कर खड़े हैं वो लोग जो कातिल बनकर खड़े हैं, उनकी अमानतें अगर किसी के पास है तो उसी मुस्तफा जाने रहमत के पास है जिसके वो दुश्मन है। यानी वो कातिल तो बन सकते हैं मगर उनका भी नजरिया ये है मोहम्मद उस साहब का नाम है जो किसी की अमानत में खयानत नहीं कर सकता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिसकी बुनियाद पर दिल जीते गए थे आज वो चीजें मुसलमानों से खत्म होती जा रही है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया उसका ईमान ही नहीं है जिसके पास अमानत नहीं है। जो अमीन नहीं, यानी कि जो अमानत में खयानत करे, जो अमानतदार ना हो, फरमाया उसका ईमान ही नहीं है। अमानत के बगैर ईमान ही नहीं है। तो इमाम अहले सुन्नत ने यह मशवरा दिया, खरीदो फरोख्त में फौकियत दो अपने भाई को, ईमान वाले भाई। और फिर उसमें एक चीज अपनी तरफ से ऐड करता हूं, देखो हर कौम की सुबह सूरज निकलने के बाद होती है और मुसलमानों की सुबह सूरज निकलने से पहले होती है। हर कौम की यहां एक दिन छुट्टी का दिन है, मुसलमानों के यहां कोई छुट्टी का दिन नहीं। यहूदियों के यहां शनिचर है, ईसाइयों के यहां इतवार है, हमारे कोई भी छुट्टी का नहीं। हत्ता के जिसको ईद उल मोमिनीन कहा उसके लिए बस इतना कहा, इदा नूदिय लिस्सलाति मिन यौमि जुमा फसअउ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैत, कि जब जुमा की अजान सुनो तो अजान सुनकर दौड़ पड़ो अल्लाह के जिक्र की तरफ। यानी उससे पहले कारोबार चालू रख सकते हो, जिसका चालू होगा कारोबार वही तो बंद करेगा। फरमाना खरीदो फरोख तो बंद कर दो, हालांकि फर्ज वाजिब की छुट्टी कर सकते हो मगर इसकी हिकमत क्या है। और जब नमाज पढ़ चुको तो फिर कहा अब मस्जिद में डेरा डाल के नहीं बैठना। क्या फरमाया, जब नमाज से फारिग हो जाओ उदियत सलात फंतशिरु फिल अर्द वबतगु मिन फदलिल्लाह, जब नमाज पढ़ चुको तो जमीन पे फैल जाओ और अल्लाह का फज्ल तलाश करो। पता चला रोजी को ढूंढना दुनियादारी नहीं है, अल्लाह का फज्ल तलाश करना। अब बताओ जो कौमें सूरज निकलने के बाद दुकान खोल रही है, जो कौमें एक दिन छुट्टी मना रही है, और जो कौम सूरज निकलने से पहले दुकान खोल रही है, तो तिजारत में आगे कौन होगा। जो 6 दिन कारोबार करते वो आगे होंगे या जो पूरे 7 दिन कारोबार करते वो आगे होंगे। अफसोस हमने तवज्जो नहीं की, मजहब की तालीम पर तवज्जो नहीं की। अब तो ये है कि ग्राहक आता है उससे सीधे मुंह लोग बात भी नहीं करते, हालांकि हमारे यहाँ तालीम ये है। मेरे आका अलैहि सलाम फरमाते हैं वो शख्स जन्नती है जिससे जुदा होने से पहले लोग ये तमन्ना करें कि मैं इससे फिर मिलूंगा, उसके अखलाक से इतने मुतासिर हूं कि मैं इससे फिर मिलूंगा। तो याद रखें, खरीद और फरोख्त के मामले में फौकियत अपने ईमान वाले भाई को दी जाए। दूसरी बात फरमाया अजीम और शान इदारे खोले जाए। आपने मदारिस का तस्किरा फरमाया है, मैं उसको साथ में ऐड कर रहा हूं इदारे कहकर, इसलिए कि एक सदी गुजरी है लेकिन मदारिस को हम उर्फ में मजहबी तालीम के लिए कहते हैं, मगर कुछ ऐसे इदारे हमारे होने चाहिए जहां तालीम तो अंग्रेजी हो
مگر عشق رسول کے ماحول میں ہو ہم اس کو بھی مدرسہ کہہ سکتے ہیں. اس لیے کہ جب عشق رسول کی تعلیم ہوگی وہ مدرسہ نہ ہوگا تو پھر مدرسہ کون ہوگا؟ عظیم و شان ادارے کھولے جائیں, آج امت جہالت کی وادیوں میں بھٹک رہی ہے, جہالت کی وادیوں میں امت بھٹک رہی ہے. آپ دیکھو کئی نکاح پڑھانے کا اتفاق ہوا, دولہوں کو اپنے نام کی صحیح دستخط کرنی ہوئی, اپنا نام صحیح لکھنا نہیں آتا. جس قوم نے لوگوں کو علم اور ایجوکیشن تقسیم کیا ہو آج اس قوم کا جوان شادی کے موقع پر اپنا نام صحیح طور پر نہیں لکھتا, اس کے ہاتھ کانپ رہے ہوتے ہیں. ممکن ہے شادی کے دن کی وجہ سے کانپ رہے ہوتے ہیں مگر نام کون کا صحیح لکھ سکتا ہے؟ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیواروں, جس رسول نے 23 سال کی قلیل مدت میں پورے عرب کے ہاتھ میں قلم و دوا تباہ کر دیا تھا, جس رسول نے اللہ اکبر عورتوں میں بی بی فاطمہ اور بی بی عائشہ کو اتنا علم عطا کیا تھا کہ جب لوگ بیٹیوں کی تعلیم پر بیٹیوں کو زندہ جلا دیتے تھے اس وقت میرے نبی نے ابو بکر صدیق کی بیٹی کو مفتی 4 ملت بنا کر پیش اعلان سنا ہے جلسے کے خرچے کم کرو اور مدرسوں کو تقویت دو. حضور رفیق نے ملت سے آپ نے بھی سنا ہوگا, مہرے مطہرہ سے سیدی سرکار امین ملت کا پیغام, آدھی روٹی کھائیں گے بچوں کو پڑھائیں گے. عظیم و شان ادارے کھولو. لوگ کہتے ہیں سنیوں کے پاس پیسے نہیں ہیں, سنی غریب ہیں. میں بڑی معذرت کے ساتھ ذمہ داری سے کرتا ہوں, آپ مجھے معاف کریں گے اگر تلخ لگے تو, نہیں معاف کر سکتے تو بدلہ لے لیجیے گا, کوئی بات نہیں ہے. آپ کیا کریں گے, زیادہ سے زیادہ چند لوگ مزید گالی دینے والے بڑھ جائیں گے, لیکن یہ بات آپ کو میں ضرور کہوں گا علماء کی تائید لے کر, مرشد اجازت کی تائید لے کر, جتنا پیسہ سنیوں کے یہاں خرچ ہوتا ہے دین کے نام میں, کسی کی ماں نے دودھ نہیں پلائی ہے کہ کوئی مسلک کا بندہ اتنا خرچ کر سکے. پیسہ ہے تبھی تو ہم خرچ کرتے ہیں, لیکن کہاں خرچ کرنا چاہیے ترجیحات پر ہماری نظر نہیں ہے. اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو عرس میں جو نچنیاں آتی ہیں قوالن, ایک رات میں 35,000 روپے جو آپ اس پہ لٹاتے ہیں وہ آتے کہاں سے؟ آپ مجھے بتائیں, عرس میں عرس وہ جگہ جہاں دل زندہ ہوتے ہیں, عرس وہ جگہ ہے اللہ اکبر ولی کا آستانہ وہ جگہ ہے. قرآن نے بتایا جناب خضر علیہ السلام کے مقام کے حوالے سے کہ موسیٰ تم وہاں پہنچو گے تو مردہ مچھلی زندہ ہو جائے گی. اللہ اکبر, جہاں مردہ مچھلیاں زندہ ہوتی ہیں وہاں مردہ دل کیوں زندہ نہیں ہو سکتا؟ لیکن ولی کا آستانہ کیا ہے تو قرآن کہتا ہے وہ مجمع البحرین ہے, وہ دو دریاؤں کا ملنا ہے. مفسرین کہتے ہیں دو دریاؤں سے ملنے سے مراد یہ بھی نہیں جا سکتی ہے کہ جہاں شریعت اور طریقت کا سنگم ہوتا ہے وہی اللہ کا ولی موجود ہوتا ہے. آپ چادر گھاگر پہ نہ 2 روپیہ خرچ کرتے ہیں, کروڑوں روپیہ لٹا رہے. مجھے بتاؤ, میں اللہ اکبر ولی کی چوکھٹ کا سگے بے ہنر ہوں, لیکن آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, ہم ولی کے مزار پر 1 لاکھ کی چادر چڑھائیں گے ولی اس سے جتنا خوش ہوں گے, اس سے زیادہ اگر ان کے نام پہ 4-5 غریبوں کے بچوں کو ہم اعلیٰ تعلیم دلوائیں گے اس سے زیادہ خوشی صاحب مزار کو. فکر بدل گئی. جب بھی کسی قوم کو غلام بنانا ہوتا ہے اس قوم سے 2 چیزیں چھینی جاتی ہیں, ایجوکیشن اور دولت. تمہیں غلام بنانے کا پلان ہو چکا ہے, اگر تم نے ہوش کے ناخون نہیں لیے تمہیں بیت الخلا صاف کرنے کی بھی ڈیوٹی نہیں ملے گی. ہوش کے ناخون لو, اپنی دولت کو عیاشیوں کے اڈے پہ خرچ کرنے والوں, اپنے بچوں کو جاہل رکھنے والوں. مولانا
पढ़ा के क्या करेंगे, कौन सी नौकरी मिल जाएगी। हम नौकरी के लिए नहीं पढ़ाते, हम रसूलुल्लाह के फरमान पर अमल करने के लिए पढ़ाते हैं। इसलिए कि एक जाहिल और एक आलिम में जो फर्क है, खाने का फर्क देख लो, बैठने का फर्क देख लो, गुफ्तगू करने का फर्क देख लो, सोने जागने का फर्क देख लो। अल्लाह अकबर, मेरे नबी ने 23 साल की छोटी सी मुद्दत में जो इल्मी इंकलाब वफा किया था, वो कौन जो नमक और काफूर में फर्क नहीं कर पाती थी उसको अल्लाह की पहचान अता कर दी थी। मुझे बताओ ये इल्मी इंकलाब था, कैसा किसरा का ताजदार बनाया था, ये इल्मी इंकलाब था। बल्कि जो खुद को नहीं पहचानते थे उनको किताब में इतनी महारत मिल गई कि कहने लगे अगर ऊंट की रस्सी भी खो जाए हम उसको अल्लाह की किताब से तलाश कर लेते। आओ, इल्म ये फिक्र किसकी है, 14वीं सदी के मुजद्दिद इमाम अहमद रज़ा। हमने जिनको सिर्फ एक शायर की हैसियत से कभी पेश किया या ज्यादा से ज्यादा हमने एक शेख तरीकत की हैसियत या साहिब करामत बुजुर्ग की हैसियत, यही हमने ये पेश नहीं किया कि वो तो इदारे खोलने की बात कर रहे। लोग कहते हैं उनके दौर में एक शख्स थे जो यूनिवर्सिटी बनाना चाहते थे, तो उलमा ने यूनिवर्सिटी की मुखालफत करके तकियानुसियत का सबूत दिया। उलमा ने यूनिवर्सिटी की मुखालफत नहीं की थी, उलमा ने उस शख्स के चाहे वो बातिल नजरियात की मुखालफत की थी। उलमा का इख्तलाफ यूनिवर्सिटी से कैसे हो सकता है, जिस रसूल पर पहली आयत इकरा की नाज़िल हो, जिस रसूल ने तालीम तालीम और तालीम। बड़ी मशहूर सी बात आपने सुनी होगी कि जब बद्र के कैदी लाए गए उस वक्त कुछ लोगों ने कहा हम इतने गरीब हैं कि हम फिदिया नहीं दे सकते, तो मेरे आका ने फरमाया था कि तुम में से जो लिखना जानता है वो मेरे सहाबा को लिखना सिखा दे, पढ़ना सिखा दे। आपसे पूछता हूँ मक्के के काफिरों से आखिर कौन सी किताब पढ़वाई जा रही थी, कौन सी चीज लिखवाई जा रही थी। इसलिए कि मौलिमे कुरान बनकर तो मुस्तफा जाने रहमत आए थे, फिर मक्के के काफिरों से क्या लिया जा रहा था। पता चला हम उसको अपनी दानिश में असली उलूम उस दौर के कयास कर सकते हैं, उसका नाम दे सकते हैं। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, वो भी कहां कहां काफिरों के पास, अल्लाह के रसूल के लिए इन्हें लिखना सिखा दो। लेकिन सुनो, काफिरों से लिखना सिखवाया मगर निगरानी अपनी रखी। पता चला उस्ताद कोई हो, इदारे की निगरानी अहले ईमान की होनी चाहिए। हमारी जमात के बहुत बड़े मुफक्किर ने कहा था जैसे गोश्त के मुतालिक ये मसला बयान किया जाता है कि कटने से लेकर दस्तरखान पे आने तक मुसलमान की नजर से गोश्त को ओझलनी होना चाहिए, ओझलनी होना चाहिए, वरना उसके खाने के हवाले से मुमानत आ जाती है। हमारी जमात के एक मुफक्किर ने कहा था जैसे कटने से लेकर दस्तरखान पे आने तक मुसलमान की नजर से गोश्त ओझल नहीं होना चाहिए, वैसे एक के जी से लेकर के डिग्री तक हमारे बच्चों की तालीम हमारी नजरों से ओझल नहीं होना चाहिए। वरना डिग्री तो मिलेगी और आपके बच्चे इल्हाद की तरफ जा सकते, कुफ्र की तरफ जा सकते हैं, बेदीनी की तरफ जा सकते हैं। इमाम अहले सुन्नत इतना के अजीम शान के इदारे खोले, इदारों पे तवज्जो दीजिए, ये वही साले सवाब है जो आपकी कब्र में भी जारी रहेगा। कुछ लोग कहते हैं मौलाना क्या अंग्रेजी तालीम के स्कूल खोलने पे भी सवाब है, हम कहते हैं नादान जब जमीन पे रखा हुआ पत्थर रास्ते से हटाने पर जन्नत मिल सकती है तो कौन को तालीमी इदारा देने पर जन्नत क्यों नहीं मिल सकती। नीयत आपकी अच्छी होनी चाहिए, नीयत अच्छी नहीं है तो दारू खोल के भी सवाब नहीं मिलता, नीयत अच्छी नहीं हो तो मस्जिद बनाने पर भी सवाब नहीं मिलता, बल्कि नीयत अच्छी नहीं हो तो कुरान उस मस्जिद को तोड़ने का हुक्म देता है, मस्जिद जरा उसका नाम रखता है। नीयत अच्छी नहीं थी और नीयत अच्छी हो तो पत्थर रस्ते से हटाने पर भी कुदरत जन्नत कर देती है। जो रस्ते की तकलीफ दे चीज को हटा दे वो जन्नत में जाता है, जो जिहालत के वादियों से जिहालत के कांटों को रास्ते से मुसलमानों के हटा दे खुदा उसको कितना इनाम अता फरमाएगा। अजीम शान के इदारे खोले जाए, और मैं समझता हूँ ये काम अगर कहीं से किसी खानकाह से हो रहा है तो उन खानकाहों में एक महलेरा मुताहरा का नाम है। हुजूर से यदि अमीर मिल्लत को अल्लाह उमर खिज्र अता फरमाए कि इतना बड़ा काम, आप अलीगढ़ जाएंगे तो अलीगढ़ में अली के बेटे
واقعی اس علی گڑھ کو علی کا گڑھ بنا دیا ہے۔ 100 سے زائد سنیوں کی مسجد جہاں فجر کے بعد مصطفیٰ جان رحمت اللہ علیہ السلام گونجتا ہے، اور پھر جب آپ البرکات کے میدان میں قدم رکھیں تو بلڈنگ نہیں، بنا مبالغہ کہتا ہوں، بلڈنگوں میں ایک شہر آپ کو نظر آئے گا، یہ کام کیا گیا ہے۔ اسی طرح سرکار بندہ نواز یسوع دراز کی خانقاہ سے بھی کام ہوا ہے۔ کاش کہ ہماری ہر خانقاہ جو ہے وہ اس طرف جو ہے توجہ کرے تاکہ ہماری قوم علم کی راہ کے مسافر بنے۔ اللہ اکبر، یہ قوم جو آج گٹکا کھا کر کے صرف دیواروں کو گندا کر رہی ہے، سگریٹ پی کر کے اپنی دولت کو جو ہے وہ آگ لگا رہی ہے، حالت یہ ہے کہ قوم کا جوان پوری پوری رات عیاشیوں کے اڈوں پر ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ مسلمانوں میں ایجوکیشن کی کمی ہے، علم کی کمی ہے۔ آؤ علم کی طرف، اچھے ادارے ہوں گے تب، اور میرا مشورہ یہ بھی ہے ادارے قائم کریں، مدارس بھی، تو کم از کم جو ہے وہ اسلامی ہوٹل اس کو نہ بنا دے، وہاں صرف کھانا اور سونا نہ ہو بلکہ باضابطہ طور پر وہاں پر تعلیم کا نظام ہو، تربیت کا نظام ہو۔ لوگ کہتے مدرسوں نے کیا دیے، ہم کہتے مدرسوں نے فرید الدین گنج شکر جیسا دیا، مدرسوں نے نظام الدین اولیاء جیسا دیا ہے، مدرسوں نے مخدوم اشرف جانگیر سمنانی جیسا دیا ہے، مدرسوں نے شاہ برکت اللہ مہریلوی جیسا دیا ہے، آل رسول احمدی جیسا دیا ہے، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی جیسا دیا ہے، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی جیسا دیا ہے، مدرسوں نے امام احمد رضا عاشق جیسا عاشق رسول عطا کیا ہے، اللہ اکبر، ایسا عاشق رسول عطا کیا ہے، اللہ اکبر، یہ مدرسوں کا احسان ہے۔ پھر امام فرماتے ہیں تیسری چیز، غیر سودی بینکوں کا قیام ہو۔ انہوں نے اس دور کے مالدار شہروں کا نام گنایا ہے کہ یہ شہر یہ شہر، اس میں حیدرآباد کا نام ہے، ممبئی کا نام ہے، کلکتہ کا نام ہے، لیکن اس وقت یہ مالدار شہر تھے، اب تو ہندوستان میں کئی مالدار شہروں کا اضافہ ہو گیا ہے۔ بینک میں قائم کی جائے غیر سودی، ممکن ہے آج اس کا قیام کرنا مشکل ہو اس دور کے مقابلے میں، لیکن یہ تو کیا جا سکتا ہے کہ مسلمان یہ عہد کرے کہ کسی غریب مسلمان کو وہ سود کے بغیر قرض دے، قرض کو عام کرو۔ پر میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے نکاح کو عام کرو زنا کا خاتمہ ہوگا، نکاح کو عام کرو زنا کا خاتمہ ہوگا، قرض کو عام کرو سود کا خاتمہ ہوگا۔ جو قوم سود کھاتی ہے یا کسی کو دیتی ہے، اللہ نے اس قوم کے ساتھ اعلان جنگ فرمایا۔ اللہ فرماتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ اعلان جنگ ہے جو سود کو رواج دیتے ہیں، جو سودی کاروبار کرتے ہیں۔ مجھے بتاؤ کیا اللہ کا اعلان جنگ جن لوگوں کے ساتھ ہے، کیا وہ اللہ سے جنگ کر سکتے ہیں، اللہ سے جنگ جیت سکتے ہیں؟ کیا وہ حدیث پاک ہماری نظروں میں نہیں؟ میرے آقا فرماتے ہیں جس نے سود کا ایک لقمہ کھایا گویا اس نے اپنی ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کیا۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں سود لینے والے پر اللہ کی لعنت، سود دینے والے پہ اللہ کی لعنت، سود لکھنے والے پہ اللہ کی لعنت، سود پر گواہ بننے والے پہ اللہ کی لعنت۔ اتنی لعنتیں ہیں، اللہ ہوا پر سود سے بچو، سودی کاروبار سے بچو، تم سود کو بڑھاوا دو گے۔ اللہ نے اعلان جنگ کیا ہے، سود کے ذریعے سے کتنا بھی کما لو، کتنا بھی اوپر چلے جاؤ، حرام سے نیچے آ جاؤ گے، گر جاؤ گے، تباہ ہو جاؤ گے۔ اس لیے کہ جس سے خدا اعلان جنگ کرے وہ کبھی نہیں جیت سکتا۔ وقت کے نمرود نے اللہ کا چیلنج قبول کیا، اللہ نے لنگڑے مچھر سے اس کو ہلاک کیا۔ وقت کے فرعون نے اللہ کے چیلنج کو قبول کیا، اللہ نے اس کو دریا میں غرق کر دیا۔ خدا کے لیے مال کے چکر میں سود کو عام مت کرو، اگر کوئی مسلمان آئے اسے قرضہ دو۔ اس لیے کہ روایت میں آتا ہے، حدیث پاک ہے، جو کسی مسلمان کو قرضہ دیتا ہے روزانہ اتنی ہی رقم اس کو صدقہ کرنے کا ثواب دی جاتی ہے، اس وقت تک جب تک کہ وہ رقم اس کو واپس نہ مل پائے۔ لیکن آپ سے یہ بھی کہتا ہوں میرے عزیزو، آج مسلمان قرض لیتے ہیں تو واپس لوٹاتے نہیں ہیں، کہاں جاتے ہیں؟ قرض لینے کے ٹائم ایسے آئیں گے جیسے ان سے بڑا نیک کوئی نہیں ہے، قرض وصول کرنے جاؤ تو ایسے مونچھ آئیں گے جیسے ان سے بڑا گنڈا کوئی نہیں ہے، بلکہ لوگ کہتے ہیں کس کا دیا ہے تمہارا دیں گے، جاؤ جو کرنا ہو کر لو۔ نہیں نہیں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، دیانت دار بنو، امانت دار بنو۔ اللہ اکبر، میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اعلان نبوت سے پہلے حضور کو جس نام سے جانا جاتا تھا وہ دو صفت تھا، تابع الوادی امین۔
وہ صادق اور امین کے نام سے جانے جاتے تھے. اس لیے فرض لو ادا کرو, وعدہ کرو پورا کرو. تو فرمایا امام علیہ سنت نے تیسری بار کہ غیر سودی بینکیں قائم کی جائیں, لیکن اس کا ہم چھوٹا سا نظام اس طرح قائم کر سکتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ عام کرے قرض کو, مجبوروں کو قرض دے, ان کی مدد کریں اور پھر اس سے دھیرے دھیرے وصول کرتے رہیں. یہ بھی بہت بڑی مدد ہوگی اور بہت بڑا کام ہوگا. اور چوتھی اور آخری بات, امام علیہ سنت فرماتے ہیں کہ مسلمان ایک دوسرے سے جو لڑتے ہیں اور لڑ کر کے اپنے کیس کورٹوں میں درج کراتے ہیں, اور اس پر وہ جو عرضیاں وکیل کی فیس رشوت یہ وہ سب, اس میں جو مسلمانوں کے کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں, مسلمانوں کو چاہیے کہ پہلے تو لڑیں گے, پہلا مرحلہ تو لڑیں گے. اس لیے کہ ہم لڑنے نہیں آئے, اپنی ذات کے لیے تو لڑنا چھوڑ دیں. اس لیے کہ ذات کے لیے لڑنا یہ کتوں کا کام ہے, انسان کا کام ہے. اگر کوئی لڑنے پر آتا ہے آپ ہاتھ چھوڑ کے کہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں لڑنے, پڑوسی سے بھی کہیں, ہمیں کوئی بزدل کہے اچھا ہے, اس سے بہتر کہ کوئی ہمیں فکیم کہے, ہمیں لڑاکو کہے. اس لیے کہ اس دل کا تانا کوئی نہ دے منظور ہے, لیکن فکیم کا تانا کوئی نہ دے. اس لیے کہ کہا گیا الفتنہ تو اکبر من القتل, فتنہ قتل سے بڑا گناہ ہے. اس لیے فتنوں میں مت پڑو. اور پھر سن لیو, ہم تو خانقاہی لوگ ہیں, ہم تو صوفیہ کے ماننے والے, ہم تو اولیاء کے ماننے والے. اولیاء صرف کرامت سن کر نعرے لگانے کے لیے نہیں ہے, اولیاء صرف مزاروں پہ پھول ڈالنے کے لیے نہیں ہے, اولیاء ان کی تعلیمات کو اپنانے کے لیے ہے. حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی نے کہا تھا, بابا ہم صوفی لوگ ہیں, ہمارے سامنے کیچر کی بات مت کیا کرو, ہمارے سامنے سوئی دھاگے کی بات کیا کرو. اس لیے کہ کیچی ایک کو دو کر دیتی ہے اور سوئی دھاگا دو کو ایک کر دیتا ہے. یاد رکھنا, ایک کو دو کرنے والے مت بنو, چاہے گھر میں ہو, چاہے پڑوسیوں میں ہو, چاہے محلے میں ہو, چاہے ملک میں ہو, محبت تقسیم کرو. بابا فرید الدین گنج شکر نے کہا تھا, کانٹوں کے مقابلے میں کبھی کانٹے مت پھیلانا ورنہ پوری دنیا کانٹوں سے بھر جائے. کانٹے بچھا کے دلوں کو سکون نہیں ملتا, کانٹے اٹھا کر دلوں کو سکون ملتا ہے. جو لوگ لڑتے لڑاتے ہیں ان کی تنہائیاں جا کر دیکھو, بادلوں کی طرح ان کو بستروں پہ دو دو چار چار نیند کی گولیاں کھا کر کے نیند نہیں آتی, کروٹیں بدلتے کیوں؟ اس لیے کہ دلوں کو سکون چڑھا کر نہیں ملتا, دلوں کو سکون ملا کر. دلوں کا سکون ظلم میں نہیں ہے, دلوں کا سکون راحت پہنچانے میں ہے. اور میرے آقا نے تو فرمایا, ایک پہاڑ اگر دوسرے پہاڑ پہ ظلم کرے گا تو اللہ اس پہاڑ کو بھی مٹی اور ریزہ ریزہ کر دے گا. ظلم کا انجام اچھا نہیں. دیکھو ہماری فکر کیا ہونی چاہیے, ذاتی طور پر اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں, مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے لوگ محفوظ رہے. جب مسلمان ہے تو مومن بھی کون ہے؟ مسلمان کی ڈیفینیشن یہ بتائی نا کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے لوگ محفوظ رہے وہ مسلمان ہے. مومن کون ہے؟ جس کے فتنے سے اور جس کے ضرر سے لوگ معمول اور محفوظ ہو جائے وہ مومن ہے. یعنی جس کے لیے لوگوں کا اسٹیٹمنٹ ہو یار یہ کچھ نہیں کرے گا ہمارا, یہ کچھ نہیں کرے گا ہمارا, فرمایا وہ مومن ہے. اس لیے کہ اس کے فتنے سے, اس کے فساد سے, اس کے ظلم سے محفوظ ہے لوگ, معمول ہے لوگ, معمول ہے, اسی لیے وہ مومن ہے. اللہ اکبر. اب آپ اس کو دیکھیں تاریخ میں, بحثیت ناقل میں یہ بات عرض کر رہا ہوں. ایک مرتبہ شمر کی آمد مدینہ منورہ میں, شمر کو اچھی طرح پہچانتے تھے لوگ کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا تھا وہ چتکبرا کتا ہے, دو رنگ والا ہے, اس کو کوڑ کا مرض تھا, وہ دو رنگی تھا. شمر مدینہ شریف آیا, لوگوں نے اس کو دیکھا اور دیکھ کر اپنے دروازے بند کر دیے. امام زین العابدین کو پتا چلا سب کے دروازے بند ہو گئے, امام نے اپنا دروازہ کھولا اور اس کے لیے دسترخوان لگا.
उसको खाना पेश किया, उसकी मेजबानी की। जब वो खा चुका पी चुका, शिमर ने कहा, शहजादे अली, उनका असल नाम अली, अली इब्ने हुसैन, कि तुमने मुझे पहचाना नहीं, अहले मदीना ने पहचाना, आपने नहीं पहचाना। इमाम ज़ैनुल आबिदीन की आंखों में खून उतर आया और फरमाने लगे, तुझे कैसे भूल सकता हूँ, तू शिमर है ना, तेरे हुक्म से पानी बंद किया गया था, मेरी फूफियों की चादरें छीनी गई थी, मेरे अब्बा और मेरे भाइयों की और मेरे चचों की लाशों पे घोड़े दौड़ाए गए थे, नेज़े पे सर उठाए गए थे, तो वही शिमर है ना। कहा, आपने मुझे पहचाना, फिर आपने मेरे साथ ये सलूक क्यों किया। कहा कि हम आले मोहम्मद हैं, हम नबी की औलाद हैं, तूने जो किया था वो तेरे नसब की बदबख्ती थी, हमने जो किया है वो हमारे नाना की तालीम है। करबला का पैगाम, करबला का पैगाम, हम क्यों नहीं करते कि गाली देने वाले को मुस्कुरा कर देखे। तो फरमाया इमाम अहले सुन्नत ने अपने मुकद्दमात कोर्ट में ले जाने की बजाय अपने मुकद्दमात अपने मजहबी रहनुमाओं के सामने हल कर, उससे पैसे बचेंगे। आप जरा अंदाजा करें, करोड़ों रुपए, और ये बात